چترال کے شہری جان محمد نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک ایسی حیرت انگیز گاڑی تیار کی ہے جس سے نہ صرف بجلی پیدا ہوتی ہے بلکہ ویلڈنگ، لوڈنگ اور دیگر گاڑیوں کی فنی خرابیوں کو دور کرنے میں کام آتی ہے۔ گاڑی میں میں نے چادر ٹیم دے کر میں نے خود بنائی، تو سارے اس کا کوئی گاڑی کا یہ باڈی باڈی نہیں ہے، سارے میں نے خود بنائے۔ 4 سالوں میں 7 لاکھ روپے مالیت کی تیار ہونے والی یہ گاڑی میڈ ان چترال نام سے مشہور ہے۔ اس گاڑی میں 12 kV بجلی بھی پیدا کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ ہنر مند شخص جان محمد کا کہنا ہے کہ اب لوڈ شیڈنگ کوئی بڑا مسئلہ نہیں، چترال میں کوئی بھی میلہ ہو یا کوئی تقریب یہ گاڑی بجلی فراہم کرنے وہاں پہنچ جاتی ہے۔ جو ٹائر پنچر ہوتا ہے وہ ہم پنچر کا کام بھی کرتے ہیں، اور ہم سرکاری چندور میں جو میلہ ہوتا ہے وہاں بھی ہم جاتے ہیں، وہاں بھی ہم ڈی سی او کی طرف سے وہاں بجلی فراہم کرتے ہیں۔ چترال کے شہری جان محمد کو اگر حکومت سہولیات فراہم کرے تو مقامی سطح پر بے شمار فائدے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ شفیع اللہ قریشی، ARY نیوز، چلا۔